السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا آپ کو پتہ ہے کہ قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ آیت الکرسی. کیوں؟ کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کے اوصاف پائے جاتے ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا ذکر ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کے دو عظیم ناموں کا ذکر ہے, الحی اور القیوم. کیا آپ کو پتہ ہے کہ قرآن کی وہ کون سی سورت ہے جس کو اگر تین دفعہ پڑھ لیا جائے اٹ از اکویولنٹ ٹو دا ہول قرآن, وہ پورا قرآن پڑھنے کے برابر ہے؟ سورہ اخلاص. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی صفات پائی جاتی ہیں, اللہ تعالیٰ کا نام پایا جاتا ہے. ایک صحابی ہر نماز کے اندر سورہ اخلاص پڑھا کرتے تھے, تو صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک صحابی ہر نماز میں سورہ اخلاص پڑھتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس سے جا کے پوچھو وہ ایسا کیوں کرتا ہے. جب اس سے جا کے پوچھا گیا تو اس نے کہا لِأَنَّهَا صِفَةُ الرَّحْمَانِ, کیونکہ اس میں رحمان کی صفات پائی جاتی ہیں. یعنی جس دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی نام اور صفات کی عظمت پائی جاتی ہو, جس دل کے اندر اللہ تعالیٰ کے ناموں اور اس کی صفات کی یاد پائی جاتی ہو, تو جواب میں اللہ آپ سے ہم نے کہا کہ اس کو بتا دو اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے. ہم میں سے اکثر لوگ یہ جانتے ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر آیت کے آخر میں اپنے دو نام کیوں لے کے آتا ہے. کبھی اللہ رب العزت والجلال غفور الرحیم بولتا ہے, کہیں پہ اللہ سبحانہ وتعالی غفور الحلیم بولتا ہے. Now what is the difference between these two? ان دونوں میں کیا ڈفرینس ہے؟ کہیں پہ اللہ تعالیٰ سمیع بصیر لے کے آتا ہے, کہیں پہ اللہ تعالیٰ سما کے ساتھ سمیع علیم لے کے آتا ہے. ہمیں انفارچونیٹلی بد نصیبی کہیں ہماری کہ ہمیں اس بارے میں علم نہیں. ہم کیسے اس ذات سے محبت کر سکتے ہیں جس کو ہم جانتے ہی نہیں؟ کیسے اس سے ڈر سکتے ہیں؟ کیسے اس دل کے اندر خشیت آ سکتی ہے جبکہ اس کے بارے میں, اس کی جلال کے بارے میں ہمیں علم ہی نہیں؟ کس طرح ہم اس پہ اعتماد کر سکتے ہیں جب اس کی کمال قدرت کے بارے میں ہمیں علم ہی نہیں؟ یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات اور اس کے ناموں کے بارے میں جتنا علم انسان کا زیادہ ہوگا, اتنا محبت, اتنا ٹرسٹ, اتنا اعتماد اللہ تعالیٰ پہ زیادہ ہوگا. المدرار انسٹیٹیوٹ از برنگنگ فار یو آل اے نیو کورس بیسڈ آن نیمز اینڈ ایٹریبیوٹس آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کے ناموں اور اس کی صفات کے حوالے سے ایک پورا کورس ہے جس کے اندر انسان اپنے دل کی خشیت, اپنے دل کا خوف, اپنے دل کی محبت, اپنے دل کی امیدوں کو سب کو برقرار رکھتے ہوئے ان ناموں اور صفاتوں کو اپنے دل کے ساتھ جوڑ کر زندگی اور آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.